اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا ہوتا ہے اذانوں میں چرچا علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا اے حر تیری قسمت نے کیوں آج یہ کروٹ لی اے حر تیری قسمت نے کیوں آج یہ کروٹ لی کیا صبح کو دیکھا تھا کیا صبح کو دیکھا تھا چہرہ علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا شبیر جھلاتے تھے عباس کے جھولے کو شبیر جھلاتے تھے عباس کے جھولے کو عباس جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا ہوتا ہے اذانوں میں چرچا علی اکبر کا پوچھا گیا یوسف سے جب حسن کے بارے میں پوچھا گیا یوسف سے جب حسن کے بارے میں ہنس کر کہا یہ تو ہے ہنس کر کہا یہ تو ہے صدقہ علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا لیلا نے کہا بیٹھوں کس طرح میں سائے میں لیلا نے کہا بیٹھوں کس طرح میں سائے میں پھرتا ہے نگاہوں میں پھرتا ہے نگاہوں میں چہرہ علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا اس ماں کا مقدر بھی کیا خوب مقدر ہے اس ماں کا مقدر بھی کیا خوب مقدر ہے جس ماں کو بھی مل جائے جس ماں کو بھی مل جائے صدقہ علی اکبر کا جس ماں کو بھی مل جائے صدقہ علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا پوچھا گیا جب شے سے کیوں خم ہے کمر مولا پوچھا گیا جب شے سے کیوں خم ہے کمر مولا بولے کہ اٹھایا تھا بولے کے اٹھایا تھا لاشا علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا جو اذن بغاں ملتا کفار کا یہ لشکر جو اذن بغاں ملتا غفار کا یہ لشکر عباس کا آدھا تھا
آدھا علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا بیمار بہن صغرا اس بات پہ جیتی تھی بیمار بہن صغرا اس بات پہ جیتی تھی دیکھے گی کبھی تو وہ صحرا علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا لیلہ سے کوئی کہہ دے واپس نہیں آئیں گے لیلہ سے کوئی کہہ دے واپس نہیں آئیں گے اب دیکھ لے جی بھر کے اب دیکھ لے جی بھر کے چہرہ علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا برائے خوشنودی